بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 14ویں نشست ہے اور انشاءاللہ سورۃ البینہ کی 7ویں آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. اس سے پہلی والی جو آیت کریمہ تھی جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اہل کتاب، جن لوگوں نے اللہ کے رسول پر ایمان نہیں لائے، اور عام مشرکین جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے، وہ قیامت تک کے لیے بات ہے، صرف عہد نبوی کی بات نہیں ہے. تو جب اللہ سبحانہ وتعالی نے ان پر اپنی پھٹکار اور اللہ سبحانہ وتعالی نے انہیں بدترین مخلوق قرار دیا کیونکہ انہوں نے حق کو قبول نہیں کیا، رسول اللہ پر ایمان نہیں لے کر آئے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ان لوگوں پر جو اللہ کے رسول پر ایمان لائے، جنہوں نے اللہ کے رسول کی نصرت کی، جنہوں نے اللہ سبحانہ وتعالی کی اللہ تعالی کی بات پر لبیک کہا، ان کے لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. آپ غور فرمائیے کہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب بھی جنت کا ذکر فرماتا ہے، جہنم کا بھی ذکر فرماتا ہے، جب بھی اہل جنت کا ذکر کرتا ہے، اہل جنت کے اوصاف اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں، اہل جنت کا تذکرہ ہوتا ہے، اہل جہنم کا بھی ہوتا ہے. یہ اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے یعنی ترغیب اور ترہیب کا جو معاملہ ہے، یعنی خوف بھی دلانا چاہیے اور جو ہے ایک امید بھی دلانا چاہیے، فضائل بھی بتانے چاہیے، رغبت بھی دلانی چاہیے، یہ دونوں ضروری ہیں اور یہ دونوں کام ہوتے رہتے ہیں ایک ساتھ. یعنی قرآن مجید میں بکثرت آپ یہ دیکھیں گے، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ اصحاب الجنت هم الفائزون، اس سورۃ الحشر کی آیت ہے کہ اہل جنت اہل جہنم دونوں کیسے برابر ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں دونوں کا تذکرہ یعنی اکساں کرتے رہتا ہے. آپ کہیں بھی دیکھ لیں، آپ بلکہ اہل علم اس طرف نشاندہی کرتے رہتے ہیں. ابن کثیر رحمہ اللہ نے تو اس موضوع سے متعلق بہت لکھا ہے، پھیلا کے لکھا ہے اور جگہ جگہ لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دونوں چیزوں کو بیان کرتے رہتا ہے. ہماری قریب کے علماء میں سے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں شاید ہی کوئی ایسا پہلو ہو جہاں پر آپ نے اس نقطے کو نہ ذکر کیا ہو، بلکہ آپ نے تو جو ہے یعنی ہر جگہ پر جو قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے سورۃ الزمر کی، اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی، قرآن کا تعارف کرواتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو مثانی کہا، مثانی کے متعدد معنی ہیں. سورۃ سبا کے جب تفسیر ہوئی ہے آغاز میں میں نے مثانی کا معنی بہت تفصیل سے بتایا ہے الحمدللہ. تو یہاں پر مثانی کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ قرآن مجید ہے نا جو ہے یعنی دونوں چیزوں کو ایک ساتھ ملا کے بیان کرتا ہے، اہل جنت کو بھی اہل جہنم کو بھی، ان کا تذکرہ بھی ان کا تذکرہ بھی، جہنم کا تذکرہ بھی جنت کا تذکرہ بھی، تاکہ دونوں کے سلسلے میں باتیں واضح ہو جائیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، یعنی جو لوگ ایمان لے کر کے آئے، الذین آمنوا بقلوبہم وعملوا الصالحات بابدانہم، یعنی جنہوں نے اللہ سبحانہ وتعالی پر ایمان لائے، آخرت پر ایمان لائے، انبیاء پر ایمان لائے، اللہ کی کتاب پر ایمان لائے اور اپنی طاقت کے بقدر عمل کیا اس پر، تو اللہ تعالی نے کہا جس طرح سے قبول نہ کرنے پر وہ پورے اس زمین کے سب سے بہترین مخلوق ہیں، کہا کہ یہ اولئک هم خیر البریہ، یہ سب سے بہترین مخلوق ہیں. کتنی سعادت کی بات ہے میرے اور آپ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے حق میں کہے کہ اولئک هم خیر البریہ، اس سے بڑی شہادت کیا ضرورت ہے، اس سے بڑی سرٹیفکیٹ کیا ہو سکتی ہے. سبحان اللہ العظیم. ایک حدیث مبارکہ آتی ہے یعنی امام بخاری رحمہ امام مسلم رحمہ اللہ اپنی الجامع الصحیح کی کتاب الفضائل میں ایک حدیث لے کر کے آئے ہیں،
کہ اولئک ہم خیر البریہ، یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بہترین مخلوق ہیں۔ اس حدیث کی، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں وہ حدیث مبارکہ ہے کہ ایک صحابی، معروف صحابی، انس بن مالک رضی اللہ عنہ، ان کے ایک شاگرد ہیں جن کا نام ہے مختار بن فلفل، مختار ابن فلفل، صغار تابعین میں سے ہیں۔ صحیحین کی اگر بات کرتے ہیں، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، صحیحین کی اگر بات کرتے ہیں تو صحیح بخاری میں ان کی روایت نہیں ہے، صحیح مسلم کی روایت میں سے ہیں۔ وہ مختار ابن فلفل صغار تابعین میں سے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے مجھ سے کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صاحب آئے اور آ کر کے اللہ کے رسول سے کہا کہ یا خیر البریہ، یعنی کائنات کی سب سے بہترین مخلوق ہیں آپ، سب سے اعلیٰ آپ ہی ہیں۔ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ذاک ابراہیم علیہ السلام، خیر البریہ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں۔ دیکھیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ تواضع ہے، ویسے یہ جو جملے آپ نے کہے، آپ نے جو کہے نا ذاک ابراہیم علیہ السلام، وہ بھی آپ اپنی طرف سے نہیں کہے ہیں، وما ینطق عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا، یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام سبھی انبیاء سے افضل ہیں، متفق طور پر، غیر نزاعی مسئلہ ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ تواضع ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے موسیٰ علیہ السلام کو، لوط علیہ السلام کو، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو، ان کا جب بھی آپ نے تذکرہ فرمایا ان کو اپنے سے بہتر قرار دیا ہے۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ آیا، آپ نے ان کو اپنے سے بہتر قرار دیا، جبکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اولو العزم میں سے ہیں اور ان سے بھی افضل ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں بات بیان فرمائی، وہ بھی خیر البریہ میں سے ہیں، اللہ کے رسول بھی۔ اولئک ہم خیر البریہ سے کون مراد ہیں، کون ہیں خیر البریہ؟ یہ سبھی مسلمان ہیں، جو بھی اہل ایمان ہیں، یہ سب اس روئے زمین کے سب سے بہترین مخلوق ہیں، ان کے آپسی تفاضل کے ساتھ، ان میں سے بھی اونچ نیچ ہیں۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سب سے افضل ہیں، اہل ایمان وہ لوگ جو انبیاء کے ساتھ رہے ہیں، خصوصاً اللہ کے رسول کے صحابہ جو انبیاء کے ساتھ، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے ایمان اور علم کی بنیاد پر، عمل صالح کی بنیاد پر درجہ رہتا ہے، لیکن شمولیت ہے سبھی اہل ایمان کو اس سلسلے میں۔ اولئک ہم خیر البریہ سے بعض اہل علم، جن میں سے ابو ہریرہ سر فہرست ہیں رضی اللہ عنہ، اور اہل علم کی ایک جماعت نے یہ استدلال کیا ہے کہ اہل ایمان ملائکہ سے بھی افضل ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اولئک ہم خیر البریہ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے کہ اہل ایمان وہ افضل ہیں ملائکہ سے بھی، اہل ایمان یعنی عام بشر نہیں، عام بشر کی بات نہیں۔ اولئک ہم خیر البریہ میں کفار تو نہیں ہے نا، کفار نہیں ہیں، مشرکین نہیں ہیں، یہ سب نہیں ہیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل ایمان کے بارے میں بیان فرمایا کہ اس روئے زمین کے سب سے بہترین مخلوق ہیں، تو کہا کہ اہل ایمان ملائکہ سے بھی افضل ہیں۔ لیکن اہل علم کی ایک جماعت نے یہ بات کہی ہے، جسے ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں بیان کیا، کہ جنس کی بات ہے، ملائکہ کی بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بھی تکریم فرمائی ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الانبیاء میں، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون، اللہ تعالیٰ نے ملائکہ کو بھی مکرمون کہا، کہ بہت ہی باعزت، برگزیدہ بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے، وہ یعنی وہ بھی ایک اچھی مخلوق ہیں۔ انسانوں کی بات کرتے ہیں تو عمومی تکریم تو ہے انسانوں کی، عمومی تکریم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولقد کرمنا بنی آدم، سورۃ الاسراء کی آیت ہے، لیکن یہ عمومی تکریم ہے، جانوروں سے ممتاز رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ لیکن انسانوں میں بھی اگر اہل ایمان کی بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولئک ہم خیر البریہ، یعنی ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ دونوں میں موازنہ ہی نہیں ہے، فرشتے ایک الگ مخلوق ہیں، انسان ایک الگ مخلوق ہیں، بلکہ ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ نے تو یہاں تک کہا کہ اولئک ہم خیر البریہ، البریہ من البراء، التراب، مٹی، یعنی فرشتے تو مٹی سے نہیں بنائے گئے نا، تو پھر موازنے میں وہ آئیں گے کیوں؟ اولئک ہم خیر البریہ، یعنی مٹی سے بنائی گئی جو مخلوقات ہیں ان میں سے یہ اہل ایمان سب سے افضل ہیں، ملائکہ کی موازنے کی بات اس میں آتی ہی نہیں، کیونکہ اس میں ہے ہی نہیں، وہ ایسے ایک قول کی بات ہے بس، ورنہ اہل علم کے درمیان یہ ایک معاملہ ہے کہ ملائکہ افضل ہیں کہ بشر افضل ہیں۔ اس سلسلے میں میں آگے بتاؤں گا کہ ایک محتاط جو ہے ایک موقف کیا ہونا چاہیے، لیکن یہ جو موقف ہے کہ ملائکہ افضل ہیں، یہ بھی ایک موقف ہے، انبیاء افضل ہیں ملائکہ سے، عام بشر نہیں، ملائکہ سے انبیاء افضل ہیں، یہ بھی ایک موقف ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، یعنی وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، اللہ نے ملائکہ سے کہا کہ آدم کے لیے سجدہ کریں، آدم کے لیے سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اس سے پوری بنی آدم مراد نہیں ہے، آدم مراد ہیں،
تو آدم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں تو وہ افضل ہیں ملائکہ سے، ایک موقف، بات واضح ہو رہی ہے آپ کو. لیکن جو ہے انبیاء علیہ السلام ملائکہ سے افضل ہیں، یہ ایک موقف ہے. لیکن انبیاء علیہ السلام عام بشر میں سے ہیں ہی، یا اور بات ہے کہ ان کا سب سے بڑا مقام ہے. اہل علم کا ایک موقف یہ ہے کہ جو ملائکہ، جو الملأ الاعلیٰ، جو اعلیٰ درجے کے جو ملائکہ ہیں، یعنی جو فرشتوں کی ایک بڑی معزز جماعت ہے جس میں جبرائیل، میکائیل وغیرہ ہیں، جو عرش کو تھامے ہوئے جو ملائکہ ہیں، یہ عام بشر سے یقیناً افضل ہی ہیں. بلکہ عام بشر سے مراد انبیاء بھی اس میں داخل ہو جاتے ہیں. انہوں نے جن ادلہ سے استدلال کیا ہے، مثلا دیکھو اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ النحل میں بیان فرمایا کہ لا یعصون اللہ، سورۃ التحریم کی آیت ہے، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، کہ ملائکہ وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی قطعاً نافرمانی نہیں کرتے ہیں، جو اللہ حکم دیتا ہے اس کو مان جاتے ہیں. یعنی گویا کہ ان کا یہ جو مقام ان کا بیان کیا گیا ہے، کسی بشر کا ایسا مقام نہیں بیان کیا گیا ہے. عمومی طور پر، خصوصی طور پر انبیاء علیہ السلام کی مدح کی گئی ہے، ان کا درجہ بتایا گیا ہے. لیکن عمومی طور پر جو انبیاء، جو ملائکہ کا ایسا ذکر آیا ہے، وہ کسی اور کا ذکر نہیں ہے بشری اعتبار سے. بلکہ ایک آیت کریمہ سے استدلال کیا انہوں نے، لیکن وہ استدلال بہت زیادہ معنی نہیں رکھتا ہے. جیسے مثال کے طور سورۃ الانعام کی آیت ہے، آپ علیہ السلام نے لوگوں سے کہا کہ یعنی لا اقول لکم عندی خزائن اللہ، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول سے کہا کہ آپ لوگوں کو بتا دیں، قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول لکم انی ملک، میں یہ بھی نہیں کہتا کہ میں ملک ہوں. یعنی مطلب ملک اتنا بڑا درجہ تو نہیں ہے میرا، یہ موقف صحیح نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انبیاء کو بشر بنایا ہے، اسی جن سے اللہ نے انہیں خلق فرمایا ہے، اس کی نفی ہے وہاں پر کہ میں ملک نہیں ہوں، میں تم جیسا انسان ہوں. یہ مقصود ہے، یہ مقصود نہیں ہے کہ میں ملک کا درجہ نہیں رکھتا ہوں. یہ استدلال اس آیت کریمہ سے قطعاً درست نہیں ہے، یہ بالکل بھی مناسب نہیں ہے. لیکن اس دلیل کو بھی انہوں نے پیش کیا ہے، اور اس موقف کو اختیار کرنے والے اہل علم نے ایک حدیث مبارکہ سے استدلال کیا ہے. وہ دلیل یقیناً جو ہے بہت ہی وزن رکھتی ہے اپنے اندر. صحیحین کی حدیث ہے، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی الجامع الصحیح کی کتاب التوحید میں، اور امام مسلم رحمہ اللہ کتاب الذکر والدعاء اپنی الصحیح کی، اس میں اس حدیث کو لے کر آئے ہیں. حدیث قدسی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا، حدیث کافی طویل ہے. میرے موضوع سے متعلق جو بات ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جو بندہ مجھے یاد کرتا ہے، یعنی وَأَنَا مَعَهُ إِذَا ذَكَرَانِي، جب بندہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں. فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِي، اگر بندہ اپنے نفس میں میرا ذکر کرتا ہے تو میں بھی اپنے نفس میں اس کو یاد کرتا ہوں، اپنے نفس میں اسے یاد کرتا ہوں. وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ، اگر ایک جماعت میں وہ میرا ذکر کرتا ہے تو ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِّنْهُمْ، میں اس کا اس جماعت میں ذکر کروں گا جو ان سے بھی بہتر ہوں گے. یقیناً ذکر و اذکار کرنے والے تو اہل ایمان ہی ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا ذکر کر رہا ہے ایک ایسی جماعت کے سامنے جو خیر منہم، کہ ان سے بھی بہتر ہوں گی وہ. تو یہ اس آیت کریمہ سے بھی استدلال کیا گیا ہے کہ الملأ الاعلیٰ وہ یقیناً بشر سے افضل ہیں. لیکن ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا جو موقف ہے، وہ موقف بھی بہت درست موقف ہے کہ عام اہل ایمان یقیناً اس میں انبیاء ہیں، پھر جو ہے درجہ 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 رہے گا نیچے کے اعتبار سے. تو یہ جو اہل ایمان ہیں بصفہ عامہ، وہ ملائکہ سے افضل ہیں. مثلا دیکھیں آپ، اللہ کے رسول علیہ السلام کی ایک حدیث مبارکہ ہے سنن ابی داؤد کی کتاب العلم میں، کثیر ابن قیس رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کے پاس میں آیا تھا ملاقات کے لیے. کافی طویل قصہ ہے وہ، اس میں کئی باتیں بھی ہیں اور اس حدیث میں کئی باتیں ہیں، لیکن ہمارے موضوع سے متعلق جو قطعہ ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ان الملائکۃ لتضع اجنحتہا رضا لطالب العلم. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ملائکہ جو دین کا علم حاصل کرنے کے لیے جو طالب علم نکلتا ہے، دین کا علم حاصل کرنے کے لیے، اس طالب علم کے اعزاز میں ملائکہ اپنا پر بچھاتے ہیں، تو افضل کون ہوئے؟ تو کہا کہ افضل یہ ہیں. اور پھر استدلال ایک ناحیے سے یہ بھی کیا گیا ہے کہ میں نے جب اولئک هم شر البریہ، اس سے پہلی والی نشست میں جو میں نے کہا تھا، البریہ کی پوری تفصیل میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دی ہے. میں نے کہ البریہ کہ براء کے معنی آتی ہیں خلقا کے، سمجھ رہے ہیں، براء النسمہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ہے مخلوق کو پیدا کیا، براء.
एक है अलबरा यानी अतुराब, मिट्टी, यानी एक तो अल्लाह ने मिट्टी से पैदा किया वो माना है कि मिट्टी से बनाई गई ये मखलूक हैं हम, एक बरा के माने आम माना कि पैदा करना खलका के माने में। तो इन अहले इल्म ने कहा यानी हमजा के साथ बरा कि अल्लाह सुबहानहू व तआला ने फरमाया कि उलाएकहुम खैरुल बरिया, यहाँ पर अलबरिया बरा से है, यानी अल्लाह ने जितनी भी मखलूक पैदा की है सब में जो है उलाएकहुम खैरुल बरिया, इस नुक्ते नज़र से अहले ईमान अफजल है मलाइका से। वो हदीस भी आप देखिए जिसे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने किताबुल हज में उम्मुल मोमिनीन आयशा से लेकर आए हैं रज़ियल्लाहु अन्हा, कि आप अलैहिस्सलाम ने यौम अरफा से मुतालिक बयान फरमाया कि मा मिन यौमिन अक्सर मिन अन युतिकल्लाहु फीहि अब्दन मिन अन्नार मिन यौम अरफा। यौम अरफा जो नौ ज़िलहिज्जा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यौम अरफा में अल्लाह ताला जितने बंदों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं इतना किसी और दिन नहीं करते हैं। फिर अल्लाह सुबहानहु व तआला करीब होते हैं, नुज़ूल फरमाते हैं कमा यलीक़ु लिशअनि। उसके बाद देखिए आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया थुम्मा युबाही बिहिमुल मलाइका, अल्लाह सुबहानहु व तआला मलाइका के सामने जो हुज्जाज वहाँ अरफात में जमा हुए हैं उनके ताल्लुक से अल्लाह सुबहानहु व तआला जो है मतलब फ़ख्र महसूस करता है मेरे बंदों को देखो। फिर अल्लाह ताला कहता कि मा अरादहा उल्ला, क्या चाहते क्या है ये, मगफिरत चाहते हैं, मगफिरत कर देंगे इनकी। तो मलाइका के सामने अल्लाह ताला जो फ़ख्र महसूस करता है इन बंदों की तरफ इशारा करके, यकीनन जो है किन के सामने फ़ख्र महसूस किया जाता है, किस बुनियाद पर फ़ख्र महसूस किया जाता है, उस मखलूक के सामने जो मलाइका है अल्लाह के पास। तो ये मुख्तलिफ अदिल्ला हैं। बहरहाल अहले इल्म ने इस सिलसिले में जो खासकर शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह कहा कि इसका कोई हासिल नहीं है, इसका कोई नतीजा नहीं है, यानी तरफ़ैन की तरफ जो है दलाइल का अंबार है और दोनों जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान ही से जो है सादिर हुए हैं। ऐसे में ये मौक़िफ़ इख्तियार करना कि ये अफजल हैं या ये अफजल हैं, यकीनन जो है अहले इल्म अहले ईमान अहले इल्म अंबिया फिर सहाबा फिर जो है जो उनके मनहज पर हैं अपने तक़वा तहारत के एतबार से वो यकीनन अफजल हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत ये भी मुमकिन है कि बहुत सारे अहले इल्म बहुत सारे अहले ईमान खासकर सहाबा अबू बकर सिद्दीक की अगर हम बात करते हैं अंबिया के बाद यकीनन जो है ये कई मलाइका से अफजल हैं, लेकिन वरना हम आम बात करेंगे बशर अफजल हैं, एक फिरौन कैसे एक फरिश्ते से अफजल हो सकता है, ये नामुमकिन सी बात है। और फिर जो है जो जैसे आम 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 फरिश्ते हैं वो रसूलुल्लाह से अफजल हों, तो बहरहाल इस मामले में यानी ज़्यादा खोज में रहना ज़्यादा गहराई में जाना ये भी ज़्यादा मुनासिब नहीं है, लेकिन अहले इल्म के दलाइल जो है तरफ़ैन पर हैं इस नुक्ते नज़र से। बहरहाल अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया कि उलाइका हुम खैरुल बरिया, अल्लाह सुबहान व तआला ने अहले ईमान की यहाँ पर तारीफ़ फरमाई है कि अहले ईमान यकीनन सबसे अफजल लोग हैं। यहाँ एक बात आपके इल्म में ये भी आनी चाहिए कि उलाएका हुम खैरुल बरिया के सिलसिले में शिया ने कुछ उनका आम उसलूब है, उनकी आम आदत है, उनकी पहचान है, बल्कि जो है उनका नाम ही झूठ है, जो पूरा दीन उन्होंने झूठा झूठा बना के रखा है। तो इन्होंने इस नुक्ते नज़र से कई रिवायात जो है किस बयानी से उन्होंने काम लेते हुए कहा कि उलाएका हुम खैरुल बरिया से मुराद आलिया और उनकी शिया हैं। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने कई नाहिये से जो है उसका जवाब दिया है मिनहाज सुन्नत नबविया में, आप मुराजा करें, लेकिन मुझे एक बात दिल को लगी। इब्न तैमिया ने इन लोगों से सवाल किया कि इन्नल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात, कुरान मजीद में कई मकामात पर है, इस एक मकाम पर ही आप कैसे कहते हैं कि जो है यहाँ पर अली मुराद हैं और उनके शिया मुराद हैं, दीगर आयतों में क्यों नहीं कहते आप, इस आयत में क्यों कह रहे हैं, तख़सीस की दलील क्या है, दीगर आयतों में भी कहीं नहीं चाहिए जहाँ में कुरान मजीद में इन लज़ीन आमनु वामिलु सालिहात है उससे मुराद शिया है, ऐसा कह देना चाहिए था, इस आयत की तख़सीस क्यों, ये खुद किस बयानी है, ये खुद जो है तुम्हारी पोल खोल देती है कि जो है यानी किस से काम लिया जा रहा है। वैसे तो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने जो है दीगर असालिब से भी जो है उन पर रद्द किया है, पढ़ने की बात है माशाल्लाह। और कई अहले इल्म ने कहा कि शिया ने अली वाली बात यानी ये जो इस्तिलाह थी अहदे अबू बकर में नहीं थी, अहदे फारूकी में नहीं थी, अहदे उस्मानी में नहीं थी, तो बात की पैदावार है, रसूलुल्लाह की ज़ुबानी कहीं अहादीस मुबारका में लफ्ज़ शिया तो है ही नहीं। तो बहरहाल यानी इन्नल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात से मुराद आम अहले ईमान हैं, आम मुसलमान हैं और जमीअ मुसलमान हैं, उनकी तफाजुल के साथ उनके ईमान और उनके तकवा और उनके इल्म के तफावुत के साथ जो है सब इसके अंदर हैं। उलाएका हुम खैरुल बरिया, अल्लाह सुबहानहु व तआला हमें खैरुल बरिया बनाए, सबसे बेहतरीन मखलूक बनाए,
اللہ تعالی ہمیں اپنے ذاتی طور پر اور سبھی افراد کے حق میں اللہ تعالی ہمیں سعادت مند بنائے، نفع بخش بنائے، اور اولئک ہم خیر البریہ کا جو ایک عظیم یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جو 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 اعزاز ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس کا مستحق بنائیں، آمین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے معاونین، مشاہدین، اہل خانہ اور ہمارے سب کے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.